अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और सबसे पहले बात करेंगे मुलाकातों की। तो मुलाकातें तो बहुत हो गई। काफ लीग अब फाइनली वजीर आज़म इमरान खान से मिल चुकी है और उनका मौक़िफ़ वही है जो मूनिस इलाही ने पहले ही जिसका इंदिया दे दिया था। मूनिस इलाही साहब ने क्या कहा था, ज़रा आपको सुना देते हैं, फिर आपको बताएंगे अंदरूनी कहानी काफ लीग और वजीर आज़म की मुलाकात की। आपसे गुजारिश है, आजकल ये सियासी माहौल कुछ अजीब सा बना हुआ है, पर इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। ये तमाशा चल रहा है, जो भी बातें हो रही हैं, सियासी लोग हैं हम, हमारा काम है लोगों को मिलना, कोई घर आए इसको वेलकम करना। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ना जी, जो समझने वाली है सर, वो ये है कि सियासी लोग तल्लुकात बनाते हैं और तल्लुकात निभाते हैं। जिस तरह हमारा जनाब से एक तल्लुक बना है और वो हमने निभाने के लिए बनाया है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप पीटीआई वालों को एक दफ़ा ज़रा तगड़े तरीके से कह दें, घबराना नहीं। घबराना नहीं है, पर कायम रहे मूनिस इलाही साहब। आज जो मुलाकात हुई वज़ीर आज़म से काफ लीग की, उसमें ये बार बार कह दिया गया है, इसकी यकीन दहानी भी करा दी गई है कि काफ लीग अपने इत्तेहादी को नहीं छोड़ेगी और ना ही उनसे अलग होगी और हर दौर में, हर मुश्किल वक्त में उनके साथ खड़ी रहेगी। काफ लीग ने यह फैसला तमाम अपोजिशन की जमातों के से मिलने के बाद किया है। ताज्जुब है, लेकिन ये मुलाकातों का क्या होगा, क्योंकि हमारे शेख रशीद साहब हमें बता दिया था कि इस मुल्क में प्राइम मिनिस्टर्स कैसे मैन्युफैक्चर होते हैं। ज़रा 93 की बात उन्हीं के मुंह से सुनिए। एक प्राइम मिनिस्टर का डिसीजन हो रहा था, चौई शुजात साहब को मैंने कहा यार कौन आ रहा है भाई जी, कहना मैनू तो नहीं पता। मैंने कहा अच्छा देखी जाएगी। मैंने कान लगाया कौन होगा प्राइम मिनिस्टर, तो मुझे सरताज अजीज फोन करते दिखाई दिए। उन्होंने कहा आपकी कमर का साइज तो मेरे जैसा ही है ना, जो मेरा साइज था कमर का, वो एचकन बनवानी है आपकी। मैं कहा ये लड़कियों की साइज की किसकी कमर है। मैं सारी तरफ देखता रहा, गौर में पड़ गया कि ये छोटी कमर का कौन सा प्राइम मिनिस्टर। मैंने कहा कोई लेडीज तो नहीं है। मैंने जनरल मजीद मलिक को कहा कोई लेडी प्राइम मिनिस्टर तो नहीं आ रही। उन्होंने कहा नहीं मोइन कुरैशी आ रहा है। और वो बैरूत के होटल में बैठा कॉफी पी रहा था। एक चौई साहब मेरे डीएसपी थे, वो ताबेदार, वैसे तो पुलिस वाले नहीं होते। उसने मुझे कहा शेख साहब फंस गया। मैं क्या होया है। उसके मोइन कुरैशी ने अपने प्यो की कबर से जाना है, उसकी कबर नहीं मिल रही मियानी साहब। सो मैं क्या ये कौन सा बड़ा मसला है, किसी कबर को रात बनाओ कल। उसने मैं कहा खुर्शीद कसूरी को डेट ऑफ डेथ पता होएगी उसको। उसने कहा जी डेट तो मैं पता कर ली। मैं कहा किसी कबर पे ला दे। उसने किसी कबर पे कुतबा शुतबा लगा के सारे आप टीवी वालों ने दिखा दिया अपने वालिद मरहूम की कबर पे वो दुआ कर। सो पाकिस्तान की क्या बात करते हैं, ये शौकत अजीज टाइप की सियासत है। हम सारे इक्तदार के भूखे हैं और ये सियासत की आप क्या बात करते हैं। लेकिन फैसले चाहे जहां भी हों, अवाम को उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है थ्रू पाकिस्तान इकॉनमी। और पाकिस्तान की इकॉनमी की हालत जो है वो इस वक्त अच्छी नज़र नहीं आती। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने सनतकारों के लिए अच्छी खबर दी, कल उन्होंने अवाम के लिए अच्छी खबर थी। इससे बाला तर के सुबह 5 रुपये 90 पैसे की बिजली कल बढ़ाई गई, लेकिन उसके बाद 5 रुपये का डिस्काउंट भी दे दिया आपको फ़ी यूनिट। आज उन्होंने सनतकारों को कहा है कि फ़ॉरन जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो आके इन्वेस्ट कर सकते हैं और सनतकारों से पूछा नहीं जाएगा कि उनके पास कहां से पैसे आए। तो ये काला धन सफेद करने का एक बहुत आला तरीका हो सकता है और कुछ तबकात के लिए शायद ये इंपॉर्टेंट हो, लेकिन आवाम के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, क्या पाकिस्तान को इसका फायदा होगा, स्पेशली एट अ टाइम जब हमारा करंट अकाउंट खसारा जो है वो बढ़ता जा रहा है, रिकॉर्ड लेवल पर आ गया है। और अगर अभी भी हमने अपनी इंपोर्ट्स कर्टेल नहीं की तो ऐन मुमकिन है कि 3 माह के पैसे हमारे पास रह जाएंगे, यानी कि $6 बिलियन या $7 बिलियन। उसके बाद हम फॉरेन रिजर्व्स में जो हमारे पास रह जाएगा उससे कैसे निकलेंगे, और इसको दिवालिया ही कहते हैं। इस पर मजीद बात करेंगे जी। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ बिजनेसमैन अकील करीम डेडी साहब, और हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद सुहेल साहब, माहिर मुआशियात। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। डेडी साहब, आप कैसे देखते हैं ये जो एमनेस्टी स्कीम कह लीजिए या सनतकारों के लिए खुशखबरी कह लीजिए या इन्वेस्टर्स के लिए एक पैकेज है, किस तरह देख रहे हैं आप इसको? कैसे ये सनतकारों को और सनत को पाकिस्तान में फरोग दे सकता है? देखें, पाकिस्तान में इस वक्त तो हालात माशाल्लाह कारोबार के हालात तो बहुत अच्छे हैं, और अक्सर हम ये देखते हैं कि जब कारोबार में बेहतरी आती होती है तो लोग और भी शोर मचा रहे होते हैं कि कोई फर्दर एमनेस्टी दी जाए ताकि हम सब इसमें एक्टिवली हिस्सा ले सकें। पिछली एमनेस्टी पे लोगों को शायद यकीन नहीं आ रहा था कि पाकिस्तान में बिजनेस एक्टिविटीज इतनी ज्यादा बेहतर हो जाएगी। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पिछली एमनेस्टी का फायदा नहीं उठाया और वो इस वक्त बैठे हुए हैं ब्लैक मनी पे, तो उनकी ख्वाहिश है
वो सिस्टम में आए, और उसी की वजह से मैं समझता हूँ गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री की एमनेस्टी दी है या देने जा रही है, ताकि लोग इसका फायदा उठा सकें। ठीक है, लोग फायदा उठा सकें। ठीक है मोहम्मद सोहेल साहब, लेट मी जस्ट आस्क यू वेरी पॉइंट ब्लैंक कि ये लोग फायदा कैसे उठाएंगे, क्योंकि हम पे तो जैसे 35% टैक्स लगता है, और ये इनके ऊपर टैक्स अगर माफ कर दिया जाएगा तो जाहिर है आईएमएफ क्या कहेगा। आईएमएफ से तो कोई कंसेंट नहीं लिया गया। आईएमएफ की जो हमारे साथ रिक्वायरमेंट है या जो उनकी रेगुलेशंस हैं, उनको हम कैसे अप्रूव करेंगे और या कैसे उनके लिए लिव अप करेंगे उनके एक्सपेक्टेशन से? देखें, एमनेस्टी स्कीम्स हमेशा से कंट्रोवर्शियल रही हैं, और पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में ये अनाउंस भी होते रही हैं, मगर अब बड़ा ताज्जुब हो गया कि हर साल एक एमनेस्टी आ गई है जी। तो फिर आपका कहना बजा है कि फिर लोग कहते हैं कि हम टैक्स नहीं दें, अगले साल एमनेस्टी आ जाएगी, उसमें उसको वाइटन करा दें। मगर ये एमनेस्टी बिल्कुल ओपन नहीं है। जिस तरह पिछले साल की भी जो थी कंस्ट्रक्शन की, वो बिल्कुल ओपन नहीं थी। आपने एक फैक्ट्री लगानी है, उसकी प्रोडक्शन करनी है। बट आपका जो मेन सवाल है, वो मेरा भी कंसर्न है कि आईएमएफ का क्या रिएक्शन होगा, क्योंकि जो पिछली एमनेस्टी थी उसमें आईएमएफ से परमिशन ली गई थी कंस्ट्रक्शन की, क्योंकि कोविड के हालात थे, स्लो डाउन था, दुनिया भर में स्टिमुलस था, तो आईएमएफ ने उसकी परमिशन दे दी थी। मगर अभी आईएमएफ का अगले हफ्ते रिव्यू है, और जो पाकिस्तान के, अमेरिका से और जो दूसरे ममालिक से, यूरोप से ताल्लुकात हैं, उसमें बड़ा क्रिटिकल होगा आईएमएफ के लिए कि वो क्या स्टेटमेंट देती है। अगर आईएमएफ ने अप्रूव कर दिया तो ठीक है, आईएमएफ के पैसे आते रहेंगे, पाकिस्तान का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व स्टेबल रहेगा। मगर अगर आईएमएफ ने इतराज किया तो फिर थोड़ा सा इकोनॉमी के लिए चैलेंजेस हो सकते हैं। डेडी साहब, आप क्या समझ सकते हैं इकोनॉमी के लिए क्या चैलेंज होगा अगर आईएमएफ इनकार कर देता है या कोई सैंक्शन लगा देता है या वापस ये बिल जो है या स्कीम वापस लेने की तायद कर देता है, तो आप क्या समझते हैं क्या असरात हो सकते हैं? देखिए, मेरा अपना ख्याल है कि जब भी एमनेस्टी आई है उसके बाद हमने देखा एक्टिविटीज बेहतर हुई है जी। और आईएमएफ को भी पाकिस्तान के होम ग्राउंड सिचुएशन का अब समझ में आ गई है बात। वो भी सालों साल से हमारे साथ राब्ते में रहते हैं जी। और उन्होंने ये भी देखा है कि इस साल मुश्किल टाइम था। कोविड के दिनों में हमने अपने टारगेट भी अचीव किए, बल्कि टारगेट हमने एक्सीड किए और उस एक्सीड करने की वजह से गवर्नमेंट ने पैकेज भी दिया। तो मैं ये समझता हूँ कि इतना बड़ा डिसीजन बगैर आईएमएफ के कंसर्न से गवर्नमेंट ले नहीं सकती। ठीक है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट एमनेस्टी दे देती है और आईएमएफ अगर अपोज करती है तो बहुत ज्यादा सिचुएशन खराब हो सकती है। मेरा नहीं ख्याल है कि ये एमनेस्टी जो दी जा रही है ये इंडस्ट्री के लिए दी जा रही है, और जाहिर बात है इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ेगी तो पाकिस्तान के तो इंटरेस्ट में है। और हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान में सारे लोग टैक्स देते हैं, तो सिर्फ ये मैं आपको बता दूं कि आज भी हमारे यहाँ जो ये प्रॉपर्टी बिजनेस है इसमें आप 100% वाइट पैसे से कोई प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते। ये सिचुएशन हमें ठीक करने की जरूरत है। जब ये हम ठीक कर लेंगे तो इसके बाद हम बात करें कि नहीं एमनेस्टी की जरूरत नहीं है। लेकिन क्योंकि ये सारी सिचुएशन हम अधूरी छोड़ देते हैं और इसके बाद जारी बात है लोगों की डिमांड होती है। वो लोग ये कहते हैं कि हम भी चाहते हैं हम इंडस्ट्री लगाएं तो गवर्नमेंट हमें कोई एक एमनेस्टी दे। हर साल बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से आवाज आती है या पाकिस्तान के लोगों की तरफ से आती है कि हम भी सिस्टम में आना चाहते हैं। अब आपका इतना बड़ा एग्रीकल्चर सिस्टम है और उस सिस्टम में जाहिर बात है कि 4-4, 5-5 ट्रिलियन की सेल होती है और उधर आपके पास पैसा जब उठा के देखे कि जमीन की वैल्यू पूछे तो 30 लाख रुपए एकड़ होती है, ऑफिसर रेट मालूम करे तो 1 लाख रुपए 2 लाख रुपए रेट होते हैं। तो ये सिचुएशन को हमें अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। तो ताजिर बिरादरी खुश है इस स्कीम से या इस पैकेज से? आपके ताजिर बिरादरी तो खुश इसलिए नहीं होगी ना, तो वो तो यही कहेंगे ना कि देखें हम तो टैक्स पूरा दे रहे हैं और नया आदमी आ रहा है वो वाइट करा रहा है 2% या 3%, 4% दे के, तो वो अपोज करेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट को ज्यादा सिचुएशन हैंडल करने आती है, गवर्नमेंट ज्यादा बेहतर तरीके से बता सकती है। क्योंकि जो भी जात के बात करता होगा गवर्नमेंट से करता होगा, उसमें ताजिर बिरादरी भी हो सकती है, आम आवाम भी हो सकती है, एग्रीकल्चरिस्ट भी हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जितनी भी एमनेस्टी आई है और उसके बाद हमने जो उसके रिजल्ट अच्छे देखे हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि ठीक है लोग काफी इसको अपोज करेंगे। मैं नहीं समझता हूँ कि लोग इसको अप्रिशिएट करेंगे, सारे लोग नहीं करेंगे, कुछ लोग करेंगे और कुछ अपोज करेंगे। लेकिन इस वक्त हमें सिस्टम में आने की जरूरत है। इस तरह के हमें डिसीजन बार बार लेने पड़ेंगे। हो सकता है ये आखिरी एमनेस्टी ना हो, उसके बाद भी एमनेस्टी आए
لیکن کنڈیشنل ایمنسٹی ہے کہ آپ انڈسٹری لگائیں, آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ڈیری صاحب آپ کا پوائنٹ کلیئر ہو گیا, بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. میں سہیل صاحب آپ کے پاس آؤں گی کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ کا جو خسارہ ہے وہ بڑھتے جا رہا ہے, اور 2017-2018 میں یہ 19 بلین US تھا, اور اب جو ہے ہمیں امپورٹس کرٹیل کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ بھی اندیا دیا جا رہا ہے. حفیظ پاشا صاحب کا کوٹ بھی ہے اخبار میں کہ اگر ہم نے 2 سے 3 مہینے میں یہ نہیں کیا اور ہم نے ایمرجنسی میں یہ نہیں کیا, اپنی امپورٹس کو کرٹیل نہیں کیا, تو ہمارے فورن ریزرو میں صرف 6 یا 7 بلین ڈالرز بچ جائیں گے, اور اس سے ملک کیسے چلے گا؟ دیوالیہ تو ہو جائے گا. نہیں دیکھیے, یہ ایشو تو جب سے بجٹ پریزنٹ کیا ہے شوکت ترین صاحب نے, جب سے ہی یہ خدشات پیدا ہو گئے تھے. اس کے بعد ہی مانیٹری ٹائٹننگ ہوئی, پھر فسکل ٹائٹننگ ہوئی, اور پھر حکومت نے اپنی غلطی کا احساس کیا. تو یہ جو اب انسینٹیو پیکیج اناؤنس ہو رہا ہے, جس کا ٹھیک ہے عوام کو فائدہ ہوگا, سلیکٹڈ بزنس مین کو فائدہ ہوگا, جو اپنا پیسہ ڈکلیئر نہیں کرتے یا جن کا پیسہ بلیک ہو گیا ہے, ان کو فائدہ ضرور ہوگا. مگر اس کا نقصان یہ ہوگا کہ جو ہم اسٹیبلائزیشن کے فیز میں تھے, اس سے شاید ہم دوبارہ گروتھ کے فیز میں چلے جائیں گے, اور پھر جب گروتھ کے فیز میں جائیں گے تو امپورٹس ہماری اور بڑھ جائیں گی. تو میرے خیال میں تو یہ بہت کمپلیکس سچویشن ہو جائے گی حکومت کے لیے, کہ جس طرح سے تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. آپ کو پتا ہوگا آج $105 ہو گیا ہے برینٹ, اور $102 ہو گیا ہے WTI, اور ویٹ جو ہم امپورٹ کرتے ہیں, اور وہ بھی رشیا یوکرین سے, وہ 10 سال کی اونچی سطح پہ چلا گیا ہے. تو میرے خیال میں جو چیلنجز دو ہیں, ایک تو فسکل ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہوگا, اور جس طرح آپ نے حفیظ پاشا صاحب کا کہا وہ بالکل بجا ہے, جب ہمارے پاس 2-2.5 مہینے کا امپورٹ کور رہ گیا ہے, اور جس قسم سے یہ کرنٹ اکاؤنٹ بڑھ رہا ہے, تو اگر ہمیں امریکہ یا اور IMF کی امداد نہیں ملی یا اس میں تاخیر ہوئی, تو پھر ایک کرنسی کرائسس بھی آ سکتا ہے. تو حکومت کے لیے گھبرانے کا وقت ہوا جاتا ہے, کم از کم جہاں تک اکانومی کا معاملہ ہے. مگر دیکھیں آج جو فوکس لگ رہا ہے وہ اکانومی لگ نہیں رہا. فوکس جو لگ رہا ہے شاید وہ سیاسی معاملات لگ رہے ہیں. ٹھیک. اور نہ صرف یہ کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ پیٹرول کی قیمت کم کی, انہوں نے یہ بھی فیصلہ کر دیا کہ ہم بجٹ تک اس کو چینج نہیں کریں گے. اب یہ کیسے ممکن ہوگا کہ اگر قیمتیں یہاں سے مزید بڑھ گئیں تو وہ جو خسارہ ہوگا وہ کون کرے گا؟ شوکت ترین صاحب نے یہ تو کہہ دیا کہ تقریباً 300-400 ارب کا خسارہ ہے, اس کا مطلب ہے کہ سالانہ کوئی 700-800 ارب کا ہے. وہ تو ہو گیا, مگر یہ تو بیسڈ ہے آج کی پرائس پہ. مگر جس حساب سے جو یوکرین کی سچویشن ہے اور قیمتیں بڑھ گئیں, جو آج بھی بڑھ گئی ہیں, تو مزید خسارہ کون برداشت کرے گا؟ تو میرے خیال میں یہ بڑی کرٹیکل اور چیلنجنگ اکانومی کے لیے. بہت شکریہ محمد سہیل صاحب, تھینک یو. کرٹیکل سچویشن ہے, اور حکومت فیصلہ سیاسی مفاد کے لیے کیا ہے, لیکن سیاسی مفادات کی کیا بات کیجیے, کیونکہ سیاسی مفادات تو یہاں پر کہیں اور طے ہوتے ہیں, کہیں اور سفر ہوتے ہیں, اور ہم سفر کرتے رہیں گے. ہم عوام ہیں, ہمارے پاس تو کوئی سے نہیں ہے. لیکن یہاں پر جاتے جاتے آپ کو بتا دیں کہ جو یہ بھرم تھا اپوزیشن کا کہ میرے پاس تم ہو, کاف لیگ, کیا وہ نہیں ہے ان کے ساتھ؟ اور حکومت کے ساتھ کھڑی تو ہے, لیکن کتنے دور ہیں اور کتنے پاس؟ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. جی اینڈ ویلکم بیک. ہم بات کر رہے تھے خسارے کی, لیکن آج خسارہ تو اصل میں اگر اپوزیشن کہے تو اپوزیشن کے ساتھ ہو گیا, کیونکہ بھرم شاید یہی تھا کہ کاف لیگ ان کے حق میں فیصلہ دے دے گی. متحدہ قومی موومنٹ سے بھی مکس سگنلز آ رہے ہیں, لیکن حکومتی اتحاد کوئی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھا دن ہے. فواد چودھری صاحب بہرحال یہ فرما رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں اور نون لیگ میں جو ان سے رابطے میں. دوسری طرف احسن اقبال صاحب اب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس 20 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں, جس سے ہم عدم اعتماد کی تحریک کو لائیں گے اور کامیاب بھی ہو جائیں گے. اب یہ تمام تر باتوں کے باوجود بلاول صاحب کیا فرما رہے ہیں, ذرا وہ بھی سن لیجئے. کل اس نے ملک سے خطاب کیا. ملک سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم صاحب اپنا رونا شروع کر دیتا ہے کہ میڈیا مجھ پہ بہت تنقید کرتا ہے, میرے ساتھ بڑا ناانصافی کر رہا ہے. اتنا بزدل آپ نے کبھی زندگی میں دیکھا ہے؟ ملک کا سربراہ ٹی وی پہ آ کے لٹرلی رونا پڑے شروع ہو گیا. جی بلاول صاحب نے شاید اپنا بدلہ لیا ہے آج, کیونکہ عرصے سے ہم یہ سنتے تھے کہ بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے, اور زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. تو آج شاید بلاول صاحب نے سکور سیٹل کیا ہے, لیکن انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی خان صاحب کو چیلنج دیا کہ اسمبلیاں تحلیل کریں اور ایک پلیٹ فارم پہ آ کے لڑیں. اور یہ اگر لڑائی ہے تو کیا بلاول صاحب کو استعفیٰ نہیں دے دینا چاہیے؟ کیا تمام اپوزیشن جماعتوں کو استعفیٰ دے کے اسمبلیز تحلیل ہو جائیں گی, پھر نئے الیکشنز کی طرف چلے جائیں؟ تو یہ انہوں نے نہیں کرنا, لیکن حکومت اپنی حکومت چھوڑ دے. اس پہ بھی
بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی امجد نیازی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے. بہت شکریہ نیازی صاحب آپ نے جوائن کیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں علی بلوچ صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں قادر مندوخیل صاحب. قادر مندوخیل صاحب, آئی نو کہ آپ اس وقت آن دا اسٹریٹس ہیں. بلاول صاحب کی ابھی اسپیچ ختم ہوئی ہے, عوام پرجوش ہے. روپے کی جو آپ 5 روپے کی کل آپ کو ڈسکاؤنٹ ریٹ ملا ہے بجلی میں, 10 روپے آپ کو ڈسکاؤنٹ ملا ہے جی پیٹرول میں, ڈیزل میں. آپ خوش تو ہوں گے؟ دیکھیں, سوال یہ ہے کہ ہم تو زمانے سے سنتے آ رہے اوگرا ہوتا ہے, پھر اوگرا کی سمری ہوتی ہے, پھر 1 تاریخ کو پھر حکومت پرائم منسٹر فیصلہ کرتا ہے, وہ پھر 1 مہینے سے پھر 15 دن پہ آ گیا. اس کے بعد جب کوئی پوچھتا تھا کہ بھائی یہ پیٹرول کیوں مہنگا ہو رہا ہے, جی وہ عالمی منڈی میں مہنگا ہو رہا ہے. اور آج ہم نے پہلی مرتبہ دیکھا کوئی عالمی منڈی نہیں ہے, کوئی اوگرا شوگرا نہیں ہے. جب چاہے اس کٹ پتلی کا جو دل چاہے اسی حساب سے اس کو وہ کر دے, پیٹرول کم کر دی. ابھی 15 دن پہلے انہوں نے 12 روپے پیٹرول بڑھایا تھا. اور آج جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے عوام کو سڑکوں پہ نکالا, جیسے آج تیسرا دن ہے ہم سڑکوں پہ, اور 2 دن پہلے جو ہے نا وہ پہلی رات ہم نے دن میں رات 1 بجے آپ ہوا میں آپ کی میڈیا سب نے دکھایا ہوگا کہ جس طرح عوام سڑکوں پہ نکل آئی ہے. تو آج اس بزدل شخص نے گھٹنے ٹھیک دیے ہے. اور پہلی مرتبہ جو ہے نا, پہلی مرتبہ جب سے حکومت میں ہے تو انہوں نے اس طرح اعلان کیے, جبکہ گو کے ماضی میں اعلانات اس کی کیے وہ جھوٹے نکلے. جہاں 162 ارب روپے کا پیکیج سندھ کے لیے اعلان کیے, پھر 1100 ارب کی ہے, اور اس کے بعد 120 ارب روپے کی ہے یہ مہنگائی کی صورتحال میں. تو یہ موجود کی تو سارے یو ٹرن ماسٹر یہ وعدے سارے موجود ہیں, مگر آج انہیں کیا ہے تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ سہرا بھی بلاول بھٹو زرداری کے سر پہ جاتا ہے, جنہوں نے اس حکومت کو 3.5 سال بعد اس طرح مجبور تو کیا ہے نا کہ انہوں نے عوام کی طرف رجوع کی ہے, لیکن یہ بھی ادھورا ہے کیونکہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جون تک ہے. اب سوال یہ ہے, میں سوال آپ کے ذریعے امجد نیازی صاحب کے لیے چھوڑ رہا ہوں کہ یہ اوگرا یہ ساری چیز آج کیا ہو گیا جب 10 روپے کم کر دیے. جب ہم کہتے تھے کہ آپ عوام کو سبسڈی دے تو آپ کہتے تھے کہ عالمی منڈی میں تیل مہنگا ہو گیا. ابھی تو عالمی منڈی چلیں آپ نے سوال کر دیا, میں نیازی صاحب سے پوچھ لیتی ہوں. مندوخیل صاحب آپ نے سوال کیا تو فوری طور پر آپ کا جواب بھی لے لیتے ہیں. جی نیازی صاحب کیا کہیں گے, نہ اوگرا نہ شوگرا, کیا آپ نے اپنی مرضی سے قیمتیں بڑھا رہے ہیں کم کر رہے ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثنا, لوگوں کی پاکستان کی عوام کی مسائل کو دیکھتے ہوئے تقریباً آلموسٹ 250 ارب سے زیادہ کی سبسڈی گورنمنٹ دے رہی ہے. حالانکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو ہے آئل کی جو پرائسز ہیں وہ اوپر چلی گئی ہیں, یعنی کہ 95 سے 106 پہ چلی گئی. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پہلے ہی ہمارے جو لوگ ہیں مشکل میں, اگر ان پہ اور بوجھ لاد دیا جائے تو شاید اور تکلیفی میں آئیں گے. تو اس لیے گورنمنٹ نے جو ہے وہ اپنے جو بہت سارے بجٹس پہ کٹ لگا کے تقریباً مور دین 250 ارب جو ہے وہ تقریباً سبسڈی بن جائے گی. ہم سمجھتے ہیں کہ اس حالات میں ہمارے پاس جو کوشن تھا ہم نے وہ ریلیف جو ہے عوام تک پہنچایا ہے. ہمیں اس سے پہلے جو کرونا تھا اس وقت بھی پیکیج دیا, پھر دوبارہ ہم نے احساس پروگرام ذریعے پیکیج دیا, پھر ہم نے چلیں آپ نے عوام کا خیال کیا ہے تو اوگرا کے اگینسٹ بھی جا سکتے ہیں آپ عوام کے خیال کے لیے, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں, مقصد دیکھو وہ اوگرا جو کنٹرولنگ اتھارٹی ہے جو ریگولیٹ کرتا ہے وہ اپنی جگہ ہے, لیکن یہ ہم جو ہے وہ اس کی پرائسز وہی ہے, لیکن گورنمنٹ جو ہے اس کو سبسڈائز کر رہی ہے آئل پرائسز. ٹھیک ہے سر, آپ کا جواب آ گیا. ٹھیک ہے بلوچ صاحب, کیونکہ انہوں نے عوام کو بھی ریلیف دے دیا, آج کاف لیگ بھی ان کے ساتھ ہے, انہوں نے آج صنعت کاروں کے لیے بھی پیکیج اناؤنس کر دیا, اور مطلب اتحادی بھی ان کو چھوڑ نہیں رہے, تو عدم اعتماد کیسے آئے گا سر؟ اور یہ تو اعتماد بڑھا رہے ہیں اپنا, یہ تو سیاسی جو ان کا سیاسی یہ باتیں کر رہے ہیں اور سیاسی مفادات بھی دیکھ رہے ہیں اور سیاسی مفادات کو سرو بھی کر رہے ہیں, تو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں عدم اعتماد کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ثنا, جو عدم اعتماد ہے اور عمران احمد نیازی صاحب کا جو ملک سے جانا ہے, اقتدار سے الگ ہونا ہے, وہ تو نوشتہ دیوار ہے, وہ تو لکھا گیا ہے. یہ کسی کاف لیگ کے کھڑے ہونے یا نہ ہونے سے مشروط نہیں ہے. یہ وزیر اعظم جو جب ملک میں ادویات کی قیمتیں بڑھاتے تھے اور پیسہ اپنی اے ٹی ایمز کی جیب میں ڈالتے تھے,
جب یہ بلوچ صاحب معذرت کے ساتھ میں آپ کو سوری معذرت بہت معذرت مجھے نہیں سوری سر ایک منٹ آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ طارق بشیر چیمہ صاحب نے ہم سے کانٹیکٹ کیا ہے, وہ چاہتے ہیں کہ وہ کاف لیگ کا موقف بیان کریں کہ وزیر اعظم سے کیا گفتگو ہوئی ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں طارق بشیر چیمہ صاحب کو ان کروں گی. جی طارق بشیر چیمہ صاحب کیا ہوا ملاقات میں؟ کیا یہ درست ہے کہ آپ لوگ وزیر اعظم کے ساتھ ہیں, حکومت کے ساتھ ہیں, مہنگائی ایک ایشو ہے جس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور تمام تر چیزیں ٹھیک ہیں؟ دیکھیں جی میں یہ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں اس سچویشن کو کہ ہماری ایک پارلیمانی کمیٹی پارٹی کی میٹنگ ہوئی تھی. کین یو ہیئر می؟ آئی کین جی آئی کین جی اوکے. ہماری پارلیمانی کمیٹی کی پارٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جس میں بڑی خیر حاصل بحث ہوئی تھی اور اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب کو اختیار دے دیا گیا تھا کہ وہ مشاورت کریں اور جس سے میٹنگ کرنی ہے اس کے بعد ایک فیصلہ دیں کہ کیا ہم نے حکومت کا ساتھ دینا ہے یا اپوزیشن کا ساتھ. ابھی تک ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا انہوں نے چودھری صاحب نے. ابھی تک پارٹی کو انہوں نے آگاہ نہیں کیا کہ میں یہ فیصلہ کر چکا ہوں یا اس نتیجے پر پہنچ چکا ہوں. اور آج کی اس میٹنگ میں کوئی ایک آدمی نہیں تھا, کوئی 20 لوگ تھے. وزیر اعظم صاحب نے مہربانی کی, وہ تشریف لے گئے, ان کی مہربانی ہے, ان کا یہ گھر آئے ہوئے آدمی کی ہمیشہ عزت کی جانی چاہیے. لیکن میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ وہاں پر عدم اعتماد ڈسکس ہی نہیں ہوا تو ساتھ کھڑے ہونا یا خلاف جانے کی توقع نہیں بنتی. ایک چیز ڈسکس ہی نہیں ہوئی. اٹ واز ناٹ انڈر ڈسکشن. وہ تشریف لائے ہیں, انہوں نے چوئی صاحب کی اجازت کی ہے, پھر انہوں نے اپنے رشین ٹرپ کے اوپر رشیا کے ٹرپ کے اوپر انہوں نے کہا ہے, چوئی صاحب نے ان کو سراہا ہے جو قیمتیں کل کم ہوئی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ اس کو آپ دیکھیں کہ بڑی کنسرن کی بات ہے اور لوگوں کو اس پہ تشویش ہے اور میں بڑا اچھا فیصلہ کیا آپ نے. اس کے بعد یہ ضرور وزیر اعظم صاحب نے پوچھا ہے کہ جی آج کل ساری اپوزیشن آپ کے ہاں آ رہی ہے, تو چوئی پرویز الہی صاحب نے کہا کہ سب کا حق ہے, آتے ہیں لوگ اور گھر آئے ہوئے مہمان کی تو عزت کی جاتی ہے. تو اب کوئی یہ کہا جائے کہ جی 14 سال کے بعد چلے گئے, کوئی کہہ رہا ہے 20 سال کے بعد آ گئے, تو یہ تو دیکھیں میں تو اس ڈبیٹ میں پڑھنا نہیں چاہتا, لیکن میں صرف جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں جی کہ ایسی کوئی بات وہاں پہ ڈسکس نہیں ہوئی اور ابھی کاف لیگ کا کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. چیمہ صاحب یہ بتا دیجیے گا حکومت کے اس گھڑی تک نہ ہم نے حکومت کے حق میں فیصلہ کیا ہے نہ حکومت کے خلاف. ٹھیک ہے, مجھے یہ صرف بتا دیجیے گا چیمہ صاحب, کیونکہ عشائیے کی دعوت آپ کو موصول ہو گئی ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے اور اس پر بھی ابھی تک جواب نہیں آیا ہے, ویگ ہے سچویشن, تو کیا اس وقت اس پہ بھی پارلیمانی کمیٹی نے فیصلہ کرنا ہے یا جی نہیں دیکھیں میں آپ کو ایک بات بڑی کلیئر بتا دوں کہ شہباز شریف صاحب بہرحال لیڈر آف دی اپوزیشن ہے اس قومی اسمبلی میں, وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے, ان کی ایک حیثیت ہے, ان کا ایک مقام ہے. وہ سیاستدان ایک دوسرے کو دعوت دیتے ہیں. یہ شہباز شریف صاحب ہمارے گھر تشریف لائے تھے, ہم نے ان کی عزت کی تھی, اس لیے عزت کی تھی کہ گھر آئے ہوئے آدمی کی عزت کی جانی چاہیے. اور اگر انہوں نے دعوت دی ہے تو جو مجھے نہیں پتا اس بات کا کہ انہوں نے دعوت دی ہے کہ نہیں دی, یہ میں ٹیلی ویژن کے اوپر ہی آج شام سے سن رہا ہوں کہ جی کوئی دعوت دی گئی ہے, نہ ہی میں اتفاق سے پوچھ سکا ہوں چودھری صاحب سے, لیکن اگر انہوں نے کوئی دعوت دی ہے تو اس کا مثبت جواب دیا جائے گا. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے کسی کے گھر جانا یا کسی سے میٹنگ کرنا یا کوئی آپ کے گھر آ جائے, یہ کوئی سنڈے کی بات نہیں ہے. لوگ ایک دوسرے کی طرف جاتے ہیں, ایک دوسرے سے ملتے ہیں لوگ. ٹھیک ہے, آپ کو یہ چیمہ صاحب بتا سکتے ہیں کہ ٹلٹ کس طرف ہے, حکومت کے ساتھ یا حکومت کے خلاف؟ ٹلٹ کس طرف نظر آتا ہے پارلیمانی کمیٹی کا؟ یہ صرف چودھری پرویز الہی صاحب. اچھا جی, صرف چودھری پرویز الہی صاحب. بہت شکریہ بشیر چیمہ صاحب, تھینک یو فار دا کلیئرٹی. نواز بلوچ صاحب جی, میں سوری آپ کا, میں علی بلوچ صاحب کی بات کمپلیٹ ہونے دینا چاہتی ہوں. سوری علی صاحب, میں نے آپ کو روکا کیونکہ بشیر چیمہ صاحب کا ہمیں خود رابطہ کیا انہوں نے کہ ہم یہ بات کلیئر کرنا چاہتے ہیں اور یہ بات ہم کلیئر کر دیں اپنے پلیٹ فارم سے کہ قاف لیگ نے اب تک یہ فیصلہ نہیں کیا ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ ہیں یا حکومت کے خلاف. جی علی صاحب. جی دیکھیں, میں یہ گزارش کر رہا تھا, بلکہ بڑا اچھا ہوا کہ اسی دوران آپ کا کویسچن بھی ریلیونٹ تھا اور چیمہ صاحب کا موقف بھی آ گیا. دیکھیں اس کے باوجود میں کہوں گا کہ ہماری عدم اعتماد, اگر تو ہماری عدم اعتماد صرف اس بات کے سہارے ہی کھڑی ہے کہ کاف لیگ نے ساتھ ہمارا دینا ہے تو کامیاب ہونی ہے, نہیں دینا تو نہیں ہونی ہے, تو میں اس بات کی سختی سے, میں تو سمجھتا ہوں میرا موقف بھی یہی ہے اور ہماری پارٹی کا بھی. ہاں, ہم تمام اتحادیوں کو ریکویسٹ کریں گے کہ ملک اس وقت گمبھیر حالات میں ہے اور اس میں جو اتحادی ہیں ان کو اپوزیشن کا ساتھ دینا چاہیے, عدم اعتماد کی طرف آنا چاہیے, پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے فیصلے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. لیکن یہ چیزیں مشروط نہیں ہیں کہ عدم اعتماد اگر کاف
काफ लीग आएगी तो कामयाब होगा, नहीं आएगी तो नहीं होगा। मैं आपको बड़े बावसूख ज़राए से कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग हमसे राब्ते में हैं जो कि पीटीआई के टिकट्स पर हैं, और आपने देखा कि जब एक माहौल बनाया गया था और इलेक्टेबल्स को पीटीआई में भेजा गया था, आज वो लोग देख चुके हैं कि ये नैया डूब रही है, इस डूबती हुई कश्ती से लोग छलांगे लगाने के लिए तैयार हैं। जिन्होंने हमेशा गुर्बत का, करप्शन का, महंगाई का इस अवाम को तोहफा दिया है, 3 साल वजीर आजम तकरीर करते रहे कि घबराना नहीं, घबराना नहीं। आज थोड़ी सी तकलीफ पहुंची है तो घबरा के चौधरियों के दरवाजे के ऊपर पहुंच गए हैं और अपनी हमायत लेना चाहते हैं। तो ये कम अज कम वजीर आजम को एहसास तो हुआ कि ये गरीब अवाम जब बिजली की कीमतें बढ़ती हैं तब भी घबराते हैं, जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं तब भी घबराते हैं, जब अद्वियात के ऊपर डाका डाला जाता है तब भी घबराते हैं। तो मैं समझता हूं कि आज की घबराहट के बाद जो कि वजीर आजम को महसूस हुई है, तो उनको ये अंदाजा हो गया होगा कि इस 22 करोड़ अवाम की भी घबराहट की क्या वजूहात। ओके, घबराहट वहां पे भी है, और आप ये कह रहे हैं कि हुकूमती इत्तेहादियों का सहारा जरूरी है लेकिन उन पर आसरा नहीं है। और आसरे की बात तो ये भी कर दी, काफ लीग ने ये भी क्लियर कर दिया कि अभी भी हमने कोई डिसीजन नहीं लिया है, हम हुकूमत के साथ है या खिलाफ, डिसीजन होना बाकी है। वक्फा लेने जा रहे हैं जी, वक्फे के बाद हमें ज्वाइन कीजिए और आप गुफ्तगू करेंगे और बताएंगे प्राइम मिनिस्टर्स कैसे मैन्युफैक्चर होते हैं पाकिस्तान में। जी एंड वेलकम बैक। आपने ब्रेक पे जाने से पहले आपने शायद अगर नहीं सुना तो आपको एक दफ़ा फिर बता देते हैं कि बशीर चीमा साहब ने हमें फ़ोन करके ख़ुद कहा, रब्ता करके, कि ऐसी कोई काफ लीग और हुकूमत के दरमियान कोई मुआहदा नहीं तय पाया गया है। उन्होंने अपनी कोई गैर मशरूत सपोर्ट हुकूमत को नहीं दी है, ना उन्होंने उनके हक़ में फ़ैसला किया है, ना ही उनके खिलाफ। तो अभी तक फ़ैसला होना बाकी है। हमारे साथ मौजूद हैं जी अमजद नियाजी साहब, हमारे साथ मौजूद हैं अली बलोच साहब और कादिर मंदोखेल साहब। कादिर मंदोखेल साहब, ये ब्रेक में तो आप बात कर रहे थे, मैं चाहती हूँ आप लाइव भी कहें, आप नियाजी साहब को क्या ऑफर दे रहे थे? देखिए, मैं तो नियाजी साहब के वालिद मोहतरम का तो मैं बड़ा फैन इस लिहाज से भी, क्योंकि मैं कानून का तालिब हूँ, पूरा आइन उनको ज़बान नहीं आता। ये टाइम वेस्ट कर रहे हैं। मैं तो चाह रहा हूँ कि आदम एतमाद से पहले आ जाए। पीपल्स पार्टी में इनको इससे 10 गुना ज्यादा इज्जत मिलेगी तहरीक इंसाफ में जो है, और क्योंकि ये शरीफ आदमी है और मेरा ख्याल में तहरीक इंसाफ में शरीफों की कोई गुंजाइश नहीं है। और बाकी रह गई आपने कहा अल्लाह ताला ने पहले ही बहुत इज्जत दी है, और मैं तो इनको कहता हूँ कि हमारे साथ आ जाए। इनको उधर जो है ना, हमारे पास इनकी ज्यादा इज्जत। ये आप जैसे लोग ही हैं जो मेरा ख्याल है फवाद चौधरी साहब को पता है कि मिल रहे हैं आप लोग ऐसे ही करते होंगे कि फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं जी नून लीग वाले पीपल्स पार्टी में हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन करना चाहते हैं। जी सना, फिरदौस आशिक रवान साहबा, शहबाज गिल, फवाद चौधरी, शेख रशीद, इनकी मौजूदगी में तहरीक इंसाफ में किसकी गुंजाइश? मुझे एक बात बताना हुई तो शरीफ आदमी को काम ही नहीं है वहाँ पर, और न्याजी साहब तो खामखा फंस गए बीच में। अच्छा मंदोखेल साहब, ये बताएं कि बिलावल साहब चैलेंज दे रहे हैं कि जी असेंबलियां तहलील कर दें और चैलेंज एक्सेप्ट करें इमरान खान। सर आप लोग इस्तीफा तो देते नहीं हैं, आप लोगों के मसाइल हो जाते हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में जब आप होते हैं, आप लोग क्यों नहीं इस्तीफे दे देते? तमाम अपोजिशन जमातें इस्तीफे दें, उसके बाद असेंबलियां तहलील हो जाएंगी, अगर यही अचीव करना है तो। देखिए सना, इस्तीफा देने से हुकूमत खत्म नहीं होती है, जहन में रख लेना। और ये 1985 में जो सियासी पार्टियां गलती कर चुके हैं वो हम नहीं दोहराना चाहते। और दूसरी बात ये कि इस्तीफा देने के लिए भी माहौल चाहिए। अगर माहौल बन जाए, अपने पुरानी बातें रिपीट हो जाएगी कि जब पीपल्स पार्टी ने उस वक्त भी कहा कि एक माहौल बन जाए मुल्क में जलसे जुलूस की और उसकी करने की, उसके बाद जाके इस्तीफे का ऑप्शन हो तो ज्यादा अच्छा होती है। अभी घर बैठे आप इस्तीफा दे देंगे, वो दोबारा इलेक्शन करा देंगे, फिर क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, यही हुकूमत बैठे रहेंगी और आपकी जगह जो है खाली चली जाएगी। सवाल ये है कि जो आपने काफ लीग की बात की है, और मैं तो कहता हूँ कि आप अपने रिपोर्टर को भी थोड़ा सा देख ले कि वो नेक्स्ट टाइम जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, कोई काफ लीग इनके साथ एडजस्ट हो ही नहीं सकती है। और मैं दावे के साथ कहता हूँ कि मेरे सदर आसिफ अली जरदारी साहब को जो अपोजिशन ने एक टास्क दी है, हमें सना सिर्फ 10 वोटों की जरूरत है। 162 हमारे पास है, 172 हमने टच करना है, और मैं समझ रहा हूँ कि हमें 10 से ज्यादा मिल रही है। हम बिल्कुल कॉन्फिडेंट है, और आप देख रहे हैं जो हम रोनों पे निकल चुके हैं, आज तीसरा दिन है, और जब इस्लामाबाद हम पहुंचेंगे तो हमारा 8वां 7वां दिन सर जमात इस्लामी आपके साथ है, 2 इंडिपेंडेंट्स आपके साथ हैं, वरना आप 159 होते हैं, 162 आप उनको मिला के कह रहे हैं। और क्या उनसे ये हो गई है अग्रीमेंट? किनके साथ बात करें? एक जमात इस्लामी का वोट है, 2 इंडिपेंडेंट है, तो ये 159 होते हैं, फिर आप 162 की बात कर रहे हैं ना? देखिए मैं एक चीज बताऊँ आपको, मैं एक बार चीज रिपीट करनी पड़ती है। अभी बाप पार्टी देख ले, हमने इसको टच ही नहीं किया, उन्होंने असेंबली को बाइकाट किया।
ہم نے کاف لیگ کے ساتھ ابھی کوئی بات ہماری طے ہوئی نہیں ہے. آپ کے سامنے صورتحال ہے, میں اس پہ تفصیل بھی نہیں جانا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد پرویز خٹک نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ میرے ساتھ 7 لوگ ہیں, تو وہ بھی اپنا ایک گروپ لے کے بیٹھا ہوا ہے. اور پھر وہ پرائم منسٹر کو کابینہ میں ان کے ساتھ اچھی تلخ کلامی بھی ہو چکی ہے. آپ تمام رپورٹ آپ کی چینل نے رپورٹ کیا ہے. اور پھر اس کے بعد انکم کا دیکھ لے, وہ بھی ادھر ادھر چل رہی ہے, وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کوئی اشارہ چاہیے. تو ہمیں تو صرف 10 ووٹ چاہیے. یہاں تو مجھے لگ رہا ہے کچھ 30-35 ووٹ ہمارے ہو جائیں گے جس طرح ماحول چل رہا ہے. اور پھر یہ تو آج ہمارا 3را دن ہے جو ہم روڈوں پہ نکل چکے ہیں. جب 8 تاریخ تک جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو مزید ماحول چینج آئے گا. سر 172 تو زائد کرنے پڑیں گے نا, کیونکہ اسپیکر کال آف کر سکتا ہے. 172 سے تھوڑے سے زیادہ چاہیے نا آپ کو, 10 کی جگہ 20 تو چاہیے, کم از کم 15 تو چاہیے آپ کو نا, ورنہ یہ چھوٹا سا ڈفرنس ہوتا ہے تو اس کو تو اسپیکر اگر کال کر لے تو مسئلہ ہو جائے گا نا. نہیں کال کیا کر لیں گے, مجھے ذرا ٹیکنیکلی سمجھا دیں. میں نے کہا 172 میں اگر وہ کاؤنٹنگ میں صرف آپ 172 ہی لا سکتے ہیں, اگر 162 سے صرف 10 لے کر آتے ہیں تو وہ کاؤنٹنگ میں ہو سکتا ہے نا, مس کاؤنٹ ہو جائے تو 1-2 سے فرق نہیں پڑے گا نا. سنا پہلی بات تو یہ ذہن میں سے نیازی صاحب ماشاءاللہ وہ پورے اسمبلی چلا رہے, اس کو پتا ہے سارا. یہ ہم پورے تعداد کے 172 گن رہے ہیں, یعنی 342 کا ہم 172 گن رہے ہیں. اب اسمبلی کے اندر جو ماحول ہے جو وہ ہے, آئے دن جانے کبھی ہمارے ووٹ زیادہ ہوتے, کبھی ان کے زیادہ ہوتے. قومی اسمبلی میں ابھی پچھلے دنوں میں مجھے موو آن کرنا ہے, سوری وقت کی کمی ہے. بلوچ صاحب آپ, سوری منتخب صاحب کی بات آ گئی. بلوچ صاحب یہ بتائیے کہ وزارت اعلیٰ مانگ رہے ہیں پرویز الہی صاحب, یہ تو طے ہے, اور ہم یہ سن رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بھی اگریڈ ہیں کہ دے دیجئے, لیکن وہ وقت کا تعین نہیں ہو پا رہا کہ الیکشنز 1 مہینے بعد کرنے ہیں, 60 سے 90 دن میں کرنے ہیں, یا پھر آیا کوئی 1.5 سال بعد جو مدت ہے اسمبلیاں پوری کریں اس کے بعد کریں. ویئر از دا ڈیڈ لاک؟ دیکھیں ڈیڈ لاک والی بات نہیں ہے, ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ بڑے عرصے کے بعد جو مطلب ہے کہ کاف لیگ کے ساتھ جو مسلم لیگ نون کا ایک تناؤ کی کیفیت تھی, وہ مطلب ہے کہ آفٹر آل پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ آپ نے دیکھا کہ وہ یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی عدم اعتماد تھی. اس سے پہلے بھی مطلب ہے کہ اوپنلی ایک دوسرے سے ملاقاتیں ہوئی ہیں اور وہ حالات بہتری کی طرف گئے, ہونے بھی چاہیے. اپنے نظریات, سیاسی نظریات اپنی جگہ پر, لیکن ایک سیاسی لوگوں میں رابطہ بھی رہنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں یہ کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں کہ چودھریوں نے وزارت اعلیٰ مانگی ہے یا نون لیگ یا میاں نواز شریف صاحب نے انکار کر دیا ہے. دیکھیں یہ تمام کیا سرائیاں ہیں, ابھی تک آن دی ریکارڈ نہ نون لیگ کی طرف سے اور میرا خیال ہے کاف لیگ کی طرف سے بھی کوئی اس قسم کا بیان نہیں آیا آفیشلی. جس طرح سے چیمہ صاحب سے آپ پوچھ سکتی تھی, وہ اس کا بھی جواب دیتے کہ انہوں نے وزارت اعلیٰ مانگی ہے اور نون لیگ ان کو وزارت اعلیٰ آفر نہیں کروا رہی. چلے آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ بات نہیں ہوئی, ٹھیک ہے, یہ بات نہیں ہوئی, آپ کو نہیں پتا. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا. دیکھیں جب آپس میں پارٹیز بیٹھی, عدم اعتماد کا حوالہ ہے تو کچھ نہ کچھ لینا دینا تو چلتا رہتا ہے. ظاہر ہے کچھ نہیں ہے, وزارت اعلیٰ ہے یہ, کچھ نہ کچھ نہیں ہے. 10 ووٹ لے کے مینڈیٹ آپ کے پاس ان کا اتنا نہیں ہے کہ آپ کو وزارت اعلیٰ دے دیں گے. کوئی مطلب کوئی مفت میں تو نہیں ہے نا سر کہ آپ کچھ کسی کے بھی ہاتھ میں دے دیں, تو لے دے تو نہیں ہے, کچھ تو نہیں ہے, بہت کچھ ہے. نہیں, میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ مطالبہ آن ریکارڈ کاف لیگ کی طرف سے اگر انہوں نے کسی اپنی پریس ٹاک میں یہ بات کی ہے کہ ہم وزارت اعلیٰ لیں گے یا اس چیز کا اظہار کیا تو بتا دیں. یہ تو کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں اور ہم توقع کرتے ہیں. میں آپ کو اصل پوائنٹ یہ ہے, میں صرف 1 سیکنڈ کے لیے گزارش کروں, اصل پوائنٹ یہ ہے کہ جو لوگ, جو اتحادی بھی آج حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے, کل وہ عوام کو فیس نہیں کر سکے. ٹھیک ہے نیازی صاحب, بڑی سمپل بات ہے. نیازی صاحب آپ حکومت کو فیس کرنا چاہتے ہیں یا عوام کو؟ سر سنا فکر نہ کرو, انشاءاللہ تعالی جو ہے ہاں جی, پاکستان تحریک انصاف کہیں بھی نہیں جا رہی. ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے اور 2023 میں بھی کھڑے ہوں گے. یہ بھی غلط فہمی کا شکار کوئی نہ رہے. اور دوسرا جو میں نے پہلے کہا نا, وہ آف دی ریکارڈ تھا, میں اب کہہ رہا ہوں آن دی ریکارڈ کہ جتنا بڑا ہاتھ نون لیگ کے ساتھ ہو گیا ہے, یہ آپ کو کچھ دنوں کے بعد نظر آئے گا کہ ان کے ساتھ ہو کیا گیا ہے. تو یہ جو ہے نا ایک بڑا, سب سے بڑا جو ہے وہ پاکستان کے اندر اپ سیٹ تو میں نہیں کہتا. صرف نون لیگ کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے یا پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے ساتھ بھی ہوا ہے؟ سر میں نے ابھی نون لیگ کی بات کی ہے, میں نے باقیوں کی بات اچھا ٹھیک ہے, ابھی صرف ہاتھ نون لیگ کے ساتھ نون لیگ کو ہاتھ ملا گئی ہے اپنا پیپلز پارٹی, اور یہ اگلے کچھ دنوں میں آپ کے سامنے چیزیں آئیں گی. صاحب کیا یہ سچ ہے؟
ہاتھ یہ لڑوانا چاہ رہا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو، اچھا ٹھیک ہے، اور کچھ نہیں ہے. چلے اوکے، تھینک یو بڑی سو خواہش مچ. ہے اور ان کو بڑا دکھ ہے کہ یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھے کیسے ہو گئی ہے. ہمیں کوئی دکھ نہیں ہے. چلے اوکے، تھینک یو، اٹس بین اے پلیزر ہیونگ آل آف یو. بہت بہت شکریہ، آپ اپنا وقت، قیمتی وقت نکال کر آتے ہیں، میں بہت اپریشیٹ کرتی ہوں. بہت شکریہ بلوچ صاحب، بہت شکریہ مندوخیل صاحب. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اور یہاں پہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اگر وہ کہہ رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے تو وہ ہاتھ کس کے ساتھ ہو گیا ہے، اس پہ بات کریں گے کل کے پروگرام میں. دیکھنا مت بھولیے گا. وی ول سی یو ٹمارو.